بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ چھ قسم کے لوگ اکثر دھوکہ کھاتے ہیں، آنکھیں بند کر کے دوسروں پر اعتبار کرنے والے، سادہ لوگ اور معصوم قسم کے لوگوں کو اکثر دھوکے کا سامنا رہتا ہے، لالچی قسم کے لوگ بھی اکثر دھوکہ کھاتے ہیں، ہر کام اور فیصلے میں جلد بازی کرنے والے لوگ بھی ہمیشہ دھوکے کا شکار ہوتے ہیں، کسی معجزے کا انتظار کرنے والے لوگ بھی ہمیشہ دھوکے میں رہتے ہیں، نتیجے کی پرواہ کیے بغیر اپنی خواہش کی تکمیل کرنے والے بھی ہمیشہ دھوکا کھاتے ہیں۔ اگر آپ ہماری بات سے متفق ہیں تو اسے لازمی شیئر کریں، مثبت امیدوں کے ساتھ ہمیشہ خوش رہیں، آمین۔